बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने जिन्ना अस्पताल में 150 बेड्स पर मुश्तमिल नई इमरजेंसी का इफ्तिताह कर दिया। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने कहा कि जिन्ना अस्पताल में रोजाना तकरीबन 2500 मरीज आते हैं। जिन्ना अस्पताल की तज़ीन व आराइश 2 माह में मुकम्मल कर ली जाएगी। सरकारी अस्पतालों की इमरजेंसी में मुफ्त अद्वियात भी दस्तयाब हैं। वफाकी वज़ीर गौहर एजाज ने कहा कि कम तरीन वक्त में स्टेट ऑफ द आर्ट इमरजेंसी तैयार की गई है। जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से 150 बेड्स पर मुश्तमिल इमरजेंसी बनाई गई। साल का आखिरी दिन है, लेकिन बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट ने जिन्ना हॉस्पिटल की हर मुमकिन कोशिश करके हॉस्पिटल की एमरजेंसी को रीवैम्प करने का प्रोजेक्ट कंप्लीट किया है और बहुत तेज़ी के साथ इन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह काम किया और आज 150 बेड की एमरजेंसी कंप्लीट हो गई है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें बोर्ड खुद इन्वॉल्व था। चेयरमैन जो बोर्ड के गौहर एजाज साहब फेडरल मिनिस्टर हैं, इन्होंने खुद हर हफ्ते खुद सुपरविजन की, खुद आके मॉनिटर करते रहे, देखते रहे। और ये मेडिकल, सर्जिकल, न्यूरो, ऑर्थोपेडिक, कार्डिक एमरजेंसी सारों का कॉम्बिनेशन है और ये जिन्ना हॉस्पिटल अल्हम्दुलिल्लाह प्राइमरी एंजियोग्राफी में भी सबसे आगे जा रहा है। तकरीबन PIC है, ये लोग हैं। 2 जो हैं इसमें 6 बेड के ICU हैं जो वेंटिलेटर्स के साथ हैं और 2000 से 2500 पेशेंट यहाँ पे रोज़ आता है, रोज़ की बुनियाद पर। तो जिन्ना हॉस्पिटल की जो रीवैम्पिंग है वो भी शुरू हो गई है। मैं आज वज़ीर आला पंजाब साहब को मुबारक पेश करता हूँ नए साल की 3 घंटे पहले टाइम से कि हमने ये फैसला किया था बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट ने कि हम क्या करें कि जो पंजाब के वज़ीर आला साहब के जो सबसे दिल के करीब है वो उनको जो है हम तोहफा दें। तो आज हमारे पास चीफ मिनिस्टर पंजाब की सेक्रेटरी मौजूद है। हमने पहला प्रोजेक्ट 150 बेड इमरजेंसी जो रीवैम्पिंग है जिन्ना हॉस्पिटल की, डॉक्टर जावेद अकरम साहब इसको हमारे साथ सपोर्ट करके चला रहे हैं। हमारी प्रिंसिपल साहिबा डॉक्टर आयशा, MSIA, हमारा पूरा बोर्ड इस प्रोजेक्ट पे कमिटेड रहा कि ये 3 महीने में ये इमरजेंसी रीवैम्प होकर 150 बेड जो कि शायद आज के दिन सबसे बेहतरीन हो। मुझे मालूम है ये इससे भी बेहतरीन इमरजेंसी अगली बनाएंगे, लेकिन मैं ये यकीन दहानी दिलाता हूँ चीफ मिनिस्टर साहब को कि जिस जज्बे से जिन्ना हॉस्पिटल की टीम काम कर रही है, इंशाअल्लाह ताला हम आपको जो है हर तरह से ना सिर्फ आपकी सपोर्ट हेल्थ केयर के अंदर बल्कि इस बात की भी यकीन दहानी कराते हैं कि जिन्ना हॉस्पिटल की नर्सेज और डॉक्टर्स वो एक ऐसा जो है वो माइलस्टोन क्रिएट करेंगे जिस पे आपको भी फख्र होगा। और अब आपको बताएं, दिन देखा ना रात, सर्दी देखी ना गर्मी, मींह देखा ना बरसात, बस काम काम। बरसों के मंसूबे मुकम्मल कराए, महीनों के मंसूबे हफ्तों में बना डाले। मोहसिन नकवी ने 1 साल में वो कर दिखाया जो कोई न कर सका। आ गया और छा गया। कभी देखा है किसी ने ऐसा निगरान वज़ीर आला? सबकी जुबान पर बस एक ही बात, वाह मोहसिन नकवी, तेरा खिदमत का वक्रा अंदाज। मोहसिन नकवी ने जब हल्फ उठाया तो सबसे पहले प्रोटोकॉल हटाया। हटो बच्चों की सदाएं, ना हूटर्स की आवाजें, अवाम की राह में कोई रुकावट ना आए, अपना कारवां भी बढ़ता जाए। मोहसिन नकवी सियासत के बड़ों के लिए मिसाल बन गए। वज़ीर आला बनने के बाद खजाना से 1 रुपया तनख्वाह न ली, बल्कि अपना खर्च भी खुद उठाया। इसे कहते हैं वो आया और छा गया। मोहसिन नकवी ने आते ही रुके मंसूबों को चौथा गेयर लगाया, मईशत का पहिया चलाया। बरसों के मंसूबे महीनों में, महीनों का काम हफ्तों में और हफ्तों का काम दिनों में कर दिखाया। कलमा चौक अंडरपास, सन्नाबाद अंडरपास, डिफेंस अंडरपास मिसाल बने। शादरा फ्लाईओवर, अकबर चौक फ्लाईओवर और कर्नल शेर खान शहीद फ्लाईओवर बनाकर हैट्रिक की। लाहौर रिंग रोड सदरन लूप प्रोजेक्ट तकमील के करीब है। न्याजी चौक से बाबू साबू तक एलिवेटेड प्रोजेक्ट को तरक्याती प्रोग्राम में शामिल करने की मंजूरी दी। लाहौर चिड़ियाघर और सफारी पार्क की अपग्रेडेशन का संगे बुनियाद रखा। चुबुर्जी स्टाफ कॉलोनी में सरकारी मुलाजमिन की रिहाइश के लिए मल्टी स्टोरेज टावर का संगे बुनियाद रखा।
LDA-CT کی الاٹمنٹ کے منتظر متاثرین کو فائلیں دلوائی۔ صحت کے منصوبے بھی محسن نقوی کی ہٹ لسٹ پر رہے۔ اسپتالوں میں دل کے مریضوں کے لیے فوری اینجیوگرافی کی سہولت دی، شوگر کے مریضوں کے لیے انسولین اور دیگر ضروری ادویات کی قلت ختم کرائی۔ جناح اسپتال کی نئی ایمرجنسی اور ٹراما سینٹر کے لیے 1 ارب 80 کروڑ کا فنڈ رکھا۔ جنرل میو اسپتال کی OPD، ایمرجنسی اور چائلڈ بلاکس کو ری ڈیزائن کرایا۔ پاکستان کڈنی اینڈ لیور ٹرانسپلانٹ انسٹیٹیوٹ کے نئے بورڈ آف گورنرز کی تشکیل نو کی۔ فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی میں گرلز ہاسٹل بلاک کا افتتاح کیا۔ ریاض منصور ٹرسٹ اسپتال کے سرجیکل ٹاور کے منصوبے کا سنگ بنیاد رکھا۔ ڈاکٹرز اور دیگر عملے کی اڈھاک پر بھرتی کی منظوری دی۔ اسٹیٹ آف دی آرٹ آئٹم سینٹر زیر تکمیل ہے۔ لاہور کے 5 اسپتالوں کانانو، سبززار، رائیونڈ، مناوا، بیدیاں کو ٹیچنگ اسپتالوں سے منسلک کیا۔ محسن سپیڈ رکی نہیں، سینٹر ماڈل اسکول کو اسٹیٹ آف دی آرٹ تعلیمی ادارہ بنایا۔ 2000 ماہانہ اسکالرشپ اور 250 روزانہ کنوینس الاؤنس دینے کا اعلان کیا۔ پنجاب میں زیر تعلیم کشمیری طلبہ کی ٹیوشن فیس ختم، لیپ ٹاپ دینے کا اعلان۔ میٹرو بس سروس اور اورنج لائن میٹرو ٹرین پر سفر کرنے والے طلبہ کو مفت ریلیف دیا۔ محسن نقوی نے قوم کے مستقبل کو بچانے کا بیڑا اٹھایا۔ منشیات فروشوں کے خلاف تاریخی کریک ڈاؤن ہوا۔ نشے کی لت میں مبتلا افراد کی بحالی کے لیے سینٹر بنانے کا فیصلہ بھی سنایا۔ داتا دربار اسپتال میں منشیات کے عادی افراد کے علاج کا مرکز بنا۔ نگراں وزیر اعلیٰ نے لاہور کے بعد راولپنڈی، فیصل آباد اور گجرانوالہ کو محفوظ بنایا، سیف سٹی پروجیکٹ کی منظوری دی۔ پنجاب کی تاریخی عمارتوں کا انتظام لاہور ورلڈ سٹی اتھارٹی کے سپرد کیا۔ لاہور کے 12 قدیم دروازوں کو اصل حالت میں بحال کرنے کا حکم دیا۔ بادشاہی مسجد کی تعزین و رائش اور بحالی کا پروجیکٹ کا حکم دیا۔ علامہ اقبال سے منسوب تاریخی اشیاء کا میوزیم بنانے کا فیصلہ کیا۔ حضرت داتا گنج بخش کے مزار کی توسیع کا معاہدہ کیا۔ مزار بی بی پاک دامن کی توسیع کرائی۔ آن لائن ڈونیشن پورٹل، اندرون اور بیرون ملک سے نذرانے، صدقات، لنگر کی سہولت فراہم کرنے کا حکم دیا۔ سکھ برادری کے لیے کرتارپور میں درشن ریزورٹ بنانے کا حکم دیا۔ نادرا افراد کے لیے ماڈل قبرستانوں میں قبر کی کھدائی، سلیب اور دیگر سروسز پر 10,000 روپے کے عائد چارجز ختم کیے۔ ٹریفک چلان کرنے کا ڈیلی کوٹا ختم کیا۔ ٹریفک لائسنس کے اجراء کے لیے دن رات ایک کر دیا۔ لاہور سمیت پنجاب میں ریکارڈ 1 کروڑ لائسنس بنے۔ چنگچی رکشا کو قانونی حیثیت دینے کے لیے موٹر وہیکلز قوانین بنائے۔ لاہور میں اسموگ کے تدارک کے لیے ملکی تاریخ میں پہلی بار مصنوعی بارش کا کامیاب تجربہ کیا۔ تجاوزات کے خاتمے کے لیے کریک ڈاؤن کا حکم دیا۔ ماحول کی بہتری کے لیے پلاسٹک سے بنی اشیاء کے استعمال پر پابندی لگائی۔ پنجاب میں اب گاؤں چمکیں گے پروگرام کا آغاز کیا۔ کفایت چاری کی پالیسی کی منظوری، وزیر اعلیٰ کا تاریخی اقدام، 53 ارب روپے کا خصوصی رمضان پیکج ریلیف دیا۔ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ میں صحت مند مریضوں کا تعین کر کے گھر بھجوانے کا حکم دیا۔ بے سہارا بچوں کے سینٹرز اور کاشانہ کا انتظام لاہور انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنسز کے سپرد کرنے کا فیصلہ کیا۔ خدمت کا سلسلہ پنجاب تک جاری نہیں رکھا۔ ترکیہ اور شام کے زلزلہ زدگان کے لیے امدادی سامان کے 15 ٹرک روانہ کیے۔ محسن نقوی پولیس کے شہدا کو نہیں بھولے، شہدا کے خاندانوں کے لیے 1 ارب روپے کا فنڈ رکھا۔ بچوں کی محکمے میں بھرتی کو آسان بنایا۔ بیواؤں کے لیے مالی امداد 2500 سے بڑھا کر 25,000 روپے کر دی۔ الیٹ پولیس فورس کے لیے الاؤنس 10,000 روپے کرنے کا اعلان کیا۔ راولپنڈی جم خانہ میں پوٹو ہار انکلوئر اور گیسٹ رومز کا سنگ بنیاد رکھا۔ پنجاب سول سروس پینشن رولز میں ترامیم کی منظوری دی۔ اسپیشل برانچ کے لیے سروس سٹرکچر بنانے کا حکم دیا۔ پنجاب کے ہزاروں افسران اور ملازمین کو اگلے عہدوں تک ترقیاں۔ محسن نقوی نے وہ کیا جو ماضی کی حکومتیں نہ کر سکی، چولستان کے کاشتکاروں کے لیے گھروں کا اعلان کیا۔ سی پیک کے تحت کارپوریٹ فارمنگ پالیسی پر عمل درآمد کی باضابطہ منظوری دی۔ پنجاب کے 5 اضلاع میں 1,27,000 ایکڑ اراضی فارمنگ کے لیے مہیا کی، کسانوں کے لیے آسانیاں پیدا کی۔ ایپٹما فاؤنڈیشن کی مدد سے کاٹن کی کاشت بڑھانے اور ریسرچ کے لیے 100 کروڑ روپے کے فنڈ کے قیام کا اعلان ہوا۔ محکمہ زراعت کے لیے 1 ارب کے فنڈ کی منظوری دی۔ پاسکو سے گندم خریدنے کے فیصلے کی منظوری دی۔ زرعی تحقیق، فوڈ سیکیورٹی، فارسٹ اور لائف سٹاک ریسرچ میں مدد ملی۔ پنجاب میں کپاس کی کم از کم امدادی قیمت 8500 روپے مقرر کی۔ سیلز ٹیکس آن سروس ایکٹ 2012 میں ترامیم کی منظوری دی۔ پنجاب میں IT کے کاروبار، تعلیم، ٹریننگ پر تمام ٹیکس اور ڈیوٹیز ختم کرنا بلا شبہ ایک بڑا کارنامہ ہے۔ پنجاب میں اسکول، کالجز، یونیورسٹیز اور کلب لیول پر کھیلوں کے مقابلے کرانے کی منظوری دی۔ شجرکاری مہم کا آغاز کیا۔ لاہوریوں کے لیے جشن بہارا کی تقریبات سجائی۔ حکومت کا 1 روپیہ نہیں لگنے دیا۔ وزیر اعلیٰ نے بچھڑوں کو اپنے پیاروں سے ملانے پنجاب پولیس پبلک ایپ میرا پیارا کا آغاز کرایا۔ خدمت کی سپیڈ ابھی رکی نہیں، بلکہ اس کی سپیڈ پہلے سے ڈبل ہو گئی ہے۔ علی راہ میں CT 42 لاہور۔
आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि नाल बैंक हाउसिंग स्कीम तुफैल ब्लॉक की मुतअद्दिद गलियां अरसा दराज से टूट फूट का शिकार हैं। रिहायशियों और राहगीरों को गुजरने में भी दुश्वारी पेश आ रही है। केनाल बैंक हाउसिंग स्कीम तुफैल ब्लॉक की गलियों में जगह जगह पड़े खड्डे रिहायशी अपनी मदद आपके तहत ही करने पर मजबूर हैं, जबकि रिहायशियों का कहना है कि टूटी हुई गलियों में खुद मलबा डलवाते हैं। बच्चे, बुजुर्ग और मोटरसाइकिल सवारों का आए रोज़ गुजरना मामूल बन गया है। जबकि आपको बताएं कि रिहायशियों का कहना है कि गलियों में सीवरेज पाइपलाइन बिल्कुल ख़राब हो चुकी है, जिसकी वजह से आए रोज़ गलियों में गंदा पानी जमा होता है और गुजरना भी मुहाल हो चुका है। लेकिन गलियों की तामीर के लिए कोई इक़दाम नहीं किए जा रहे। जब से इस इलाके में मुझे कोई 3-4 साल हो गए हैं, इस रोड को मैंने कभी भी परफेक्ट कंडीशन में नहीं देखा है। ये ऐसे ही है। और जहाँ पे राइट नाउ हम खड़े हैं, यहाँ पे बेसिकली सीवरेज के पाइप्स का ना जोड़ है। इस वजह से जब हैवी ट्रैफिक यहाँ से गुजरती है, कई दफ़ा पाइप डैमेज होता है, फिर ये आसपास के घरों में इवन पानी बहुत जाता है। वासा का पाइप टूट जाता है, लोगों के घरों में पानी नहीं जाता। और राइट नाउ भी लोगों ने बस थोड़ा बहुत मलबा इधर उधर से पकड़ के डाल के इसको किया हुआ है। लेकिन जब भी कोई हैवी ट्रॉली या बड़ी गाड़ी गुजरी, पाइप ने गे डैमेज होना है और फिर महीना लोगों ने ख्वार होना है वासा के पीछे पीछे। कमिश्नर लाहौर और डीजी एलडीए मोहम्मद अली रंधावा का कॉलेज रोड का दौरा, कॉलेज रोड की रीमॉडलिंग के कामों का जायजा लिया। चीफ इंजीनियर एलडीए इसरार सईद और प्रोजेक्ट डायरेक्टर ने ब्रीफिंग दी। ब्रीफिंग में बताया गया कि कॉलेज रोड की रीमॉडलिंग का काम तकमील के करीब है। कॉलेज रोड फिनिशिंग वर्क भी जारी है, जबकि मंसूबे के तहत अकबर चौक ता अमीर चौक सड़क के दोनों इतराफ 8.4 किलोमीटर सड़क पर काम किया गया है। सड़क की वाइडिंग, मरम्मत और बहाली के अलावा रोड कट और इसके अलावा रोड क्रॉसिंग ब्रिजेस की बहाली का काम भी किया गया है। कमिश्नर ने कहा कि मंसूबे की तकमील से कॉलेज रोड पर भी ट्रैफिक का देरीना मसला हल होगा। अहम पॉइंट पर सड़क की बेहतरी से योमिया 1 लाख से ज़ायद गाड़ियाँ मुस्तफ़ीद होंगी। टाउनशिप, वाबदा टाउन, PCSIR, जौहर टाउन, ग्रीन टाउन समेत मलिका इलाकों के रिहायशी भी मुस्तफ़ीद हो सकेंगे। इस मौके पर डायरेक्टर, SPO, कॉन्ट्रैक्टर, LDA, टीपा और नेस्पाक के अफसरान भी मौजूद थे। मुत्तहिदा खिदमत कमेटी और रवादारी तहरीक पाकिस्तान का कोट खंबों में अवामी इकट्ठ, अवामी मसाइल से आगाही, हल और समाजी हमआहंगी के फ़रोग पर भी तबादला ख्याल किया गया। तकरीब में चेयरमैन रवादारी तहरीक पाकिस्तान सैमसन सलामत, साबिक वज़ीर बराए इंसानी हकूक़ एजाज आलम ऑगस्टीन, साबिक MPA सादिया सुहेल, विक्रम मंजूर, मुश्ताक अठवाल, शहबाज पतरस भोला, इसके अलावा बूटा खोखर ने भी शिरकत की। रफ़ीक सहोत्रा, काशिफ लियाकत, पलवस सहोत्रा, अमानत भट्टी, याकूब माइकल, आइजक कमाल, इसके अलावा जावेद दारोगावाला, पितरस अनायत, अनवर मसीह और बाबर चंद ने भी शिरकत की। शमून बाबू, वकार मंजूर, इसके अलावा सोलमन सलामत समेत अहले इलाका ने भी शिरकत की है। तकरीब में कोट खंबों के अलावा अवाम ने भी शिरकत की, जहां पर अवाम में राशन तकसीम किया गया, जबकि नए साल की खुशी का केक भी काटा गया। इस मौके पर साबिक वज़ीर बराए इंसानी हकूक़ का कहना था कि मुत्तहिदा खिदमत कमेटी के साथ मिलकर मसीह बिरादरी के मसाइल को भी हल करेंगे। मैनू अफसोस है, मैं तुहाडे इलाके च पहली दफ़ा आया कि मैं 4 साल मतलब कि वज़ीर रहा वा, मेरे को इस इलाके का कोई शख्स नहीं आया जिन्हें दसिया है कि यह इलाका एडा पसमानदा है। वरना तुसी यूहन्नाबाद जाके देख लो, बहार कॉलोनी देख लो, मरियम निशाद और इलाके, उन्होंने मैं बहुत काम कराए ने। अगर एक खिदमत कमेटी ही मेरे नाल राबता कर लेंदी तो पैसे गवर्नमेंट को बड़े सन, शायद अज असी बेहतर गल कर रहे होंगे। लेकिन चलो कोई गल नहीं। लेकिन मैं यकीन करो कि ये अज ये मेरा एक ख्वाब सी कि इस तरह असी हल्कियां दे विचों जाके लोकां नाल गलबात करिए तो उन्होंने कहिए कि एवं नारियां पिछे ना जाया करो, डाकू तो पता नहीं की। पार्क एवेन्यू हाउसिंग सोसाइटी की जानिब से फैमिली गाला का इनेकाद किया गया। CEO इफ्तिखार संधू और जनरल मैनेजर इमरान अफजल ने शिरकत की है। पार्क एवेन्यू सोसाइटी की जानिब से फैमिली गाला का एहतमाम किया गया। पार्क एवेन्यू की जानिब से रिहायशियों के लिए मियाँ वाकी फॉरेस्ट भी इफ्तिताह किया गया। इस मौके पर CEO इफ्तिखार सिंधु का कहना था, हमारी सोसाइटी का मियाँ वाकी फॉरेस्ट एशिया का सबसे बड़ा फॉरेस्ट है। मियाँ वाकी का जंगल 100 किनाल पर महदूद है। पार्क एवेन्यू सोसाइटी में 2 लाख दरख्त लगाए जा चुके हैं। सांस लेने के लिए दरख्त जरूरी हैं जो ऑक्सीजन फराहम करते हैं दुनिया को,
اور ہم کوشش کر رہے ہیں اس کے لیے کہ بجائے اس کے کہ ہم شکوہ شکایت ہی ہر وقت روتے رہیں تو اس سے رونے سے تو کچھ نہیں ہوگا. وہ کہتے ہیں کہ شکوہ ظلم تے شب سے تو کہیں بہتر ہے کہ ہر ایک اپنے حصے کی شمع جلاتا جائے. تو ہم اپنے حصے کی شمع جلانے کی کوشش کر رہے ہیں. فیملی گارڈن میں مرد، خواتین اور بچوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. بچوں کی تفریح کے لیے جھولے بھی لگائے گئے. رہائشیوں کا کہنا تھا فیملی گارڈن میں شرکت کر کے بہت اچھا لگا. ہمارا ایکچولی یہاں پر گھر بھی ہے اور آج ہم یہاں آئے ہوئے ہیں اور سب سے جو مین چیز ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پہ ایک واقعی جنگل انہوں نے آرگنائز کیا اور بہت اچھا ہے. وہ ہم نے بھی اس کا وزٹ کیا ہے. 100 کنال کے اوپر ہے. وہ اچھا لگ رہا ہے. یہاں پر انہوں نے ایک ارینجمنٹ کیا ہے اور نئے سال کی آمد بھی ہے. دوسرا یہ ہے کہ مواقع فارسٹ ہے یہاں پہ جو مین چیز ہے 100 کنال کے اوپر محیط ہے تو وہ ہم لوگ دیکھ رہے ہیں, انجوائے کر رہے ہیں. یہاں پہ بچے آئے ہوئے ہیں, خوب مزہ آ رہا ہے. جنرل مینیجر عمران افضل کا کہنا تھا ہمارے ماحول انتہائی آلودہ ہے, ایسے میں درختوں کا ہونا انتہائی ضرورت ہے. ایشیا کا سب سے بڑا مواقع فارسٹ جہاں پر ہم بنانے جا رہے ہیں اور بلکہ اس میں پلانٹیشنز جو ہے وہ 2 لاکھ تک ہم پلانٹ کر چکے ہیں درخت. اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ آج کل کی جو بیسک ریکوائرمنٹ ہے وہ یہی ہے کہ جب اس دنیا میں انسان آتا ہے تو سب سے پہلے اس کو سانس لینے کی ضرورت ہوتی ہے, بیٹر انوائرمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے. تو فیملیز کو اویئرنیس بیسیکلی دی جا رہی ہے کہ گرینری کا کیا امپورٹنس ہے آپ کی لائف میں. فیملی گالا میں پارک ایونیو سوسائٹی کے باسیوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی اور فیملی گالا سے خوب لطف اندوز ہوئے. سال 2023 میں احتساب عدالت میں آشیانہ اقبال اور پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی ریفرنس سمیت 6 سال پرانے نیب ریفرنس کے فیصلے ہوئے. منی لانڈرنگ اور آشیانہ ریفرنس میں شہباز شریف، حمزہ شہباز، احد خان چیمہ اور فواد حسن فواد سمیت دیگر بری ہوئے. پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی ریفرنس میں خواجہ برادران بھی عدالت سے سرخرو ہوئے. احتساب عدالت نے آشیانہ اقبال ریفرنس سے شہباز شریف اور سابق ڈی جی ایل ڈی اے احد خان چیمہ کو کرپشن کے الزامات ثابت نہ ہونے پر بری کر دیا. ریفرنس کے شریک ملزم فواد حسن فواد، منیر ضیاء اور امتیاز حیدر، بلال کدوائی، سجاد بھٹا اور شاہد محمود کو بھی بری کیا گیا. 2023 میں احتساب عدالت نے منی لانڈرنگ اور آمدن سے زائد اثاثہ جات ریفرنس سے شہباز شریف، اہلیہ نصرت، حمزہ شہباز، جویریہ علی کو بری کر دیا. شریک ملزمان کو بھی بری کیا گیا. احتساب عدالت نے 2023 میں احد خان چیمہ کو آمدن سے زائد اثاثہ جات ریفرنس سے بری کیا گیا. فواد حسن فواد آمدن سے زائد اثاثہ جات ریفرنس سے بری ہوئے. فواد حسن فواد کے بھائی وقار حسن، اہلیہ رباب حسن اور انجم حسین بھی ریفرنس سے بری ہوئے. خواجہ سعد رفیق اور خواجہ سلیمان رفیق بھی پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی ریفرنس میں احتساب عدالت سے سرخرو ہوئے. عدالت نے پیراگون سوسائٹی اسکیم کی باضابطہ منظوری کے لیے کیس ایل ڈی اے کو بھجوا دیا. نیب کی جانب سے 2023 میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کا رمضان شوگر ملز ریفرنس، اسپیکر پنجاب اسمبلی سبطین خان کا چنیوٹ مائنز اینڈ منرلز ریفرنس سمیت 115 کیسز بحال کر کے احتساب عدالت میں واپس بھجوا دیے گئے. چوہدری پرویز الہی اور مونس الہی کے خلاف نیا ریفرنس احتساب عدالت میں دائر کیا گیا. جمال الدین جمالی، سٹی 42، لاہور. جماعت اسلامی کے امیدوار پی پی 169 احمد سلمان بلوچ کے حلقے میں ترازو کنونشن کا انعقاد کیا گیا. امیدوار این اے 123 اور این اے 128 لیاقت بلوچ نے خصوصی شرکت کی ہے. جماعت اسلامی کی جانب سے مسلم ٹاؤن میں ترازو کنونشن کا انعقاد کیا گیا. کنونشن میں سید مستقیم معین، جہانگیر احسار، حافظ احمد عمیر، طیب اعجاز، عامر نثار خان، حافظ رضوان، عمر رفیق اور سردار شکیل نے شرکت کی. رانا عبدالغفار، فیاض شاہ، اسلم شاہین، ڈاکٹر احمد جبران، زین شاہ، مفتی محمد عمر بھی شریک ہوئے. ثنا عمیر، حمیرہ انصاری، اسما لیاقت بلوچ، خلا احمد خان، حفظہ احمد خان اور مناہل احمد خان سمیت دیگر خواتین بھی موجود تھیں. احمد سلمان بلوچ کا کہنا تھا کہ خدمت سے سرشار ترازو ہے، عزت کی دستار ترازو ہے، ووٹوں کا حقدار ترازو ہے. اس حلقے کے گھر گھر تک پہنچیں گے، ایک ایک گھر تک یہ پیغام پہنچائیں گے. جیت کا نشان انشاءاللہ ترازو ہوگا. جیت کا نشان ترازو جیت کر اس حلقے کی عوام کے مسائل کو حل کرے گا. رہنما جماعت اسلامی لیاقت بلوچ کا کہنا تھا ہمیں چاہیے کہ پاکستان کے دشمنوں کو ایک دیوار بن کر جواب دیں. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو ضابطہ اخلاق بنایا ہے اس پر مکمل عمل درآمد ہونا چاہیے. انتخاب کو مال دولت کا کھیل نہیں بنانا چاہیے. جماعت اسلامی نے اپنا منشور دیا ہے، ترازو نشان دیا ہے. قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی میں الحمدللہ ہم نے ایک بڑی تعداد میں امیدواران پٹ کیے ہیں. کنونشن میں حلقہ کی اسپیشل افراد کی تنظیم کے سربراہ نوریل عباس ڈوگر، مسیحی رہنما مشتاق مسیح نے بھی جماعت اسلامی کی حمایت کا اعلان کیا. کیمرامین محمد اسد کے ہمراہ دلاور نیازی، سٹی 42. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے.